بلٹن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے لیکن سب سے پہلے آپ کو اہم خبر دیں گے. کراچی عائشہ منزل کے قریب ٹریفک پولیس اہلکاروں پر فائرنگ. آپ کو اہم خبر سے آگاہ کیا جا رہا ہے. عائشہ منزل کے قریب ٹریفک پولیس اہلکاروں پر فائرنگ. فائرنگ سے دو ٹریفک پولیس اہلکار بھی جان بحق ہو گئے. ریسکیو ذرائع ایسا بتاتے ہیں. آپ کو اہم خبر دی جا رہی ہے. عائشہ منزل کے قریب ٹریفک پولیس اہلکاروں پر فائرنگ. فائرنگ سے دو ٹریفک پولیس اہلکار جاں بحق ہو گئے. موٹر سائیکل سوار ملزمان نے ٹریفک پولیس اہلکاروں پر فائرنگ کر دی. ٹریفک پولیس اہلکار عائشہ منزل کے علاقے میں ڈیوٹی پر تھے. عزیز الحق روز نیوز کے نمائندے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. مزید تفصیلات ان سے جانیں گے. جی بتائیے گا, عائشہ منزل کے قریب ٹریفک پولیس اہلکاروں کی فائرنگ ہوئی ہے؟ جی ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے, ہم دوبارہ کوشش کریں گے. آپ کو اہم خبر دی جا رہی ہے. عائشہ منزل کے قریب ٹریفک پولیس اہلکاروں پر فائرنگ. فائرنگ سے دو ٹریفک پولیس اہلکار جان بحق ہو گئے. ریسکیو ذرائع بتاتے ہیں. موٹر سائیکل سوار ملزمان نے ٹریفک پولیس اہلکاروں پر فائرنگ کر دی. ٹریفک پولیس اہلکار عائشہ منزل کے علاقے میں ڈیوٹی پر تھے, پولیس کا ایسا کہنا ہے. آپ کو روز نیوز بریکنگ نیوز دے رہا ہے. عائشہ منزل کے قریب ٹریفک پولیس اہلکاروں پر فائرنگ کی گئی ہے اور فائرنگ سے دو ٹریفک پولیس اہلکار بھی جان بحق ہو گئے ہیں. ریسکیو ذرائع کا ایسا کہنا ہے, جبکہ پولیس بتا رہی ہے ٹریفک پولیس اہلکار عائشہ منزل کے علاقے میں ڈیوٹی پر تھے. موٹر سائیکل سوار ملزمان نے ٹریفک پولیس اہلکاروں پر فائرنگ کر دی. عزیز الحق ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. جی بتائیے گا اس بارے میں کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی کراچی کا علاقہ ہے عائشہ منزل, یہاں پہ تعینات عزیز آباد کے سیشن اہلکار سے ٹریفک کے, جن کو نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے شہید کر دیا ہے. جی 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 عائشہ منزل کے قریب ٹریفک پولیس اہلکاروں پر فائرنگ ہوئی ہے اور پولیس یہ بھی بتا رہی ہے کہ ٹریفک پولیس اہلکار عائشہ منزل کے علاقے میں ڈیوٹی پر تھے. اس کے بارے میں کیا جانتے ہیں آپ؟ جی یہ عزیز آباد ٹریفک سیکشن کے اہلکار تھے, ان کو سر پہ ہٹ کیا گیا ہے اور دونوں افراد اسپتال جاتے ہوئے راستے میں دم توڑ گئے تھے. جی بہت شکریہ عزیز الحق, آپ نے ہمیں اپ ڈیٹ کیا. آپ کو اہم خبر دی ہے, عائشہ منزل کے قریب ٹریفک پولیس اہلکاروں پر فائرنگ. فائرنگ سے دو ٹریفک پولیس اہلکار جان بحق ہو گئے ہیں, جبکہ ٹریفک پولیس اہلکار عائشہ منزل کے علاقے میں ڈیوٹی پر تھے. خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا لیکن اس بریک کے بعد آپ روز کے ساتھ رہیے.